خوشی نہ زندہ باد بابا بات ہر سانس پر حسین کا ماتم اٹھار ہے اپنی کہاں ہے یہ تو پرائی ہے زندگی اپنی کہاں ہے یہ تو پرائی ہے زندگی اپنی کہاں ہے یہ تو پرائی ہے زندگی اور مدحت حسن کی کرتا ہوں ماتم حسین کا میں نے اسی لیے تو یہ میں نے اسی لیے تو یہ پائی ہے زندگی بہت شکر گزار ہوں آپ نے بھی لائی رکھی آئیے مصرع دیکھیے کہ خدا نے ہم کو بنایا ہے رہبر اسلام کہ تخت و تاج کی ہم آرزو نہیں کرتے خدا نے ہم کو بنایا ہے رہبر اسلام کہ تخت و تاج کی ہم آرزو نہیں کرتے کہ تخت و تاج کی ہم آرزو نہیں کرتے اور یزید نحس سے کہتی ہے جہاں نظامت کر رہے ہیں وہاں درمیان میں کچھ دے بھی دیتے ہیں میں شکر گزار ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ خدا نے ہم کو بنایا ہے رہبر اسلام کہ تخت و تاج کی ہم آرزو نہیں کرتے اور یزید نحس سے کہتی ہے ثانیہ زہرا غلام زادوں سے ہم گفتگو نہیں کرتے اور ملاحظہ فرمائیں یہ ٹکڑا دینے کا بہت شکریہ ایسا غلام زادوں کو یاد دلایا میرا ہی غلام زادوں سے ہم گفتگو نہیں کرتے ملاحظہ فرمائیں حضرات یہ بھی چار مصرے کہ سوال کر کے تو دیکھو جواب رکھتے ہیں امام زمانہ کے حوالے سے کہ سوال کر کے تو دیکھو جواب رکھتے ہیں ہم اپنے پاس خدا کی کتاب ہم اپنے پاس خدا کی کتاب رکھتے ہیں ہم اپنے پاس خدا کی کتاب رکھتے ہیں امام وقت کے آتے ہی سبولت دیں گے جو اپنے چہروں پر توڑی نا مطلب آپ تک پہنچے دعا دیجیے گا لیکن بات کی یہ دو تین اشعار ہیں مجھے بے حد عزیز ہیں اس مرتبہ میں مزہ آتا ہے
तुम अपने बच्चों को यूं बावफा बना देना, तुम अपने बच्चों को यूं बावफा बना देना, हमेशा परचम अब्बास की हवा दे, हमेशा परचम अब्बास की हवा दे। तो शेर मुलाजा फरमाए, मुझे बेहद अजीज है शेर, आज शेर हाजिर करता कि हमेशा परचम अब्बास की हवा देना, जो चाहते हो के बच्चे हो साहिबे किरदार, जो चाहते हो के बच्चे हो साहिबे किरदार, तो लोरियों में ताली में कर बना। زمانے پر عنایت کر رہے ہیں، لیکن حضرت جان جان تشریف فرمائیں، بہت ہی سادہ سادہ سے مصرع، کوشش ہوئی اگر آپ کو اچھا لگے تو ہم زمانے پر عنایت کر رہے ہیں، زمانے پر عنایت کر رہے ہیں، زمانے پر عنایت کر رہے ہیں، جو فاقوں میں سخاوت کیا علی سے جو محبت کر رہے ہیں وہی سچی عبادت گا۔ یہ شعر میں پیش کرتا ہوں بطور خاص مہمان حامد بھائی، اے علی سے جو محبت کر رہے ہیں وہی سچی عبادت کر رہے ہیں، نہ جانے کیا لکھا رخ پر علی کے، آنسو بہاتے، جو مجلس میں نہیں آنسو بہاتے، امانت میں خیانت، جو مجلس میں نہیں آنسو بہاتے، امانت میں خیانت کر رہے ہیں، علی کے عشق میں بیمار ہوں میں، ملک میری عیادت کر رہے ہیں، اور جو کچھ بھی پوچھنا پوچھو فرشتوں، علی میری
جہاں میں رسالت اور امامت کی جہاں میں ابو طالب حفاظت کر رہے ہیں اور یہ برقعہ پوش بی بی کون آئی میرے آنسو زیارت